السلام عليكم. اللي تلاقي بدل الكرم كسات كارت هيك نير وبسود الدين كهاس عيد البدر كادن اور عيد البدر كوشي اب سب کو بہت بہت مبارک ہو. الحمد للہ اللي ان دا مورننگ ٹائم ہے تو پہلے جاتے ہیں نماز پر, پھر بعد ملتے ہیں اپنے بھائیوں سے اور جو لوگ ہمیں مسجد میں ملتے ہیں, کیونکہ ہمارے ہاں یہ رواج ہے کہ ہم پہلے اپنے جو ہماری فیملی ممبر ہوتے ہیں ان کو عید مبارک بات دیتے, اس کے بعد آ کر نئے کپڑے وغیرہ سب کچھ پہن کر پھر انشاءاللہ نماز کے لیے جائیں گے. ہاں جی الحمد للہ تو نماز پڑھ لی ہے اور ابھی جاتے ہیں اپنے بھائیوں کے گھر, ان کے وہ بھی نماز پڑھ چکے ہیں. تو پہلے ملتے ہیں اپنی امی اور باقی یہ لوگوں سے تاکہ ان کو عید کی مبارک بات دیں. اللہ بھائیوں کے گھر اسے واپسی ہو چکی ہے, عید کی مبارک بات سب کو ہو چکی ہے, امی سے بھی ملے ہیں, ابو ابھی مسجد میں ہے, جیسی ہی آتے تو انشاءاللہ ان سے ملیں گے. اور ٹائم کم ہے اس وقت, بس ڈائریکٹ چائے پینا, کپڑے بدلنا, کیونکہ 6:30 بجے جو ہے وہ نماز عید ہوگی انشاءاللہ. تو پٹاپٹ سے کرتے ہیں تیار, سوری تو پٹاپٹ سے کرتے ہیں خود کو تیار. ہاں جی تو الحمدللہ تیار ہو چکے, جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں نئے کپڑے ویسٹ کوٹ سب کچھ پہن لی ہے. اور انشاءاللہ ابھی جائیں گے باہر گاؤں کے لوگوں سے ملے اور عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے, چائے بھی تو پئیں گے نا. ہاں جی الحمدللہ تیار ہو چکے ہیں اور ابھی نکلے ہیں گاؤں کے لوگوں سے ملنے, اور باقی جو لوگ انشاءاللہ سامنے آئے. عید کی اس خوشی کے لمحے کے موقع پر ایک چھوٹا سا پیغام کہ اپنی اس خوشی میں اپنے فیملی ممبرس کو, اپنے پڑوس کے لوگوں کو اور اپنے محلے کے لوگوں کو شامل کرے, اسپیشلی ان لوگوں کو جو بہت کچھ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. عید میں اس خوشی کے موقع پر ان لوگوں کو ضرور سپورٹ کرے, ان کے بچوں کو سپورٹ کرے, ان کو عیدی دے اور جتنا آپ سے ہو سکے. باقی الحمدللہ تیار ہو چکے ہیں اور یہ ہمارے اس عید کے لیے نئے کپڑے اور ویسٹ کوٹ, ساتھ میں چپل, شاید وہ تو پرانے ہو نہیں, الحمدللہ وہ بھی نئے ہے. تو کس طرح لگ رہا ہو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ہاں جی تو داجی جماعت سے واپس آ چکا ہے داجی اختر مبارک سے روجی ادھر آئی ہوں منظور ہو سر سکے فکرونا اعتکا پنا داجی نے اس مرتبہ الحمد للہ اعتکا بھی کیا ہوا ہے. اختر مبارک ہے داجی ٹول ترپا جی. تو چائے ریڈی ہے, پیتے ہیں پٹاپٹ سے چائے اور آج عید کی خوشی میں پراٹھے بھی کھا لیں گے انشاءاللہ. ابھی عید کی نماز کے لیے عیدگاہ کی طرف روانگی ہو چکی ہے, بھائی لوگ بھی ساتھ ہیں اور ڈیڑھ اور نیس بھی. تو انشاءاللہ عیدگاہ میں آپ لوگوں سے ملیں گے. پیغمبر ہر انسان میں جو بدل انسانان کے اللہ تو محبوب ہی رہا بھی نارا پیغمبر کو ہی نوبیا چت کا ذکر کرنا ہے یا فکر کر کے انشاءاللہ دا جڑو دبلے اٹھو جو ورتی کنا ماشاءاللہ عیدگاہ کے حروف پرور منظر, بہت کثیر تعداد میں لوگ عیدگاہ آئے ہوئے تھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. الحمدللہ عید کی نماز پڑھ لی ہے اور ابھی واپسی ہو رہی ہے, یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ اتنے لوگ آ رہے ہیں اور اس سے زیادہ تقریباً سے 2 گنے 3 گنے زیادہ لوگ ابھی باہر نکلے ہیں اور آج کافی رش ہے اس سائٹ پر بھی, آپ دیکھیں بہت سی گاڑیاں وغیرہ ہیں اور رش بھی کافی زیادہ ہے. یہ شاید ضرورت تھی, الحمد للہ آج عید کے دن اے ٹی ایم نے کام کر لیا الحمد للہ, کام ہو گیا عید کے دن, ورنہ ابھی تک تو اے ٹی ایم کل تک جب میں دیکھ رہا تھا خراب تھا, سارے اے ٹی ایم خراب تھے. اللہ بچوں نے پل فاریوں میں عید انجوائے کیا, 100 روپے سے جمع کر لیتے گا 500 ہوتا 300 ہوتا 40 ہوتا 350. تو بس جی ثابت ہوا کہ عید تو بچوں کا ہوتا ہے ماشاءاللہ, سب نے پیسے جمع کر لیے ہیں. پچھلے جب ہم چھوٹے تھے ہم بھی اپنی امی ابو بھائی لوگ سے لیتے تھے, ابھی ان بچوں کو دیتے ہیں, لیکن یہ عید ہی ان لوگوں کا ہے, ان بچوں کا. پل فاری میں انجوائے کرو. ہاں جا تو ابھی جی ہمارا پشاور جانے کا ارادہ ہے انشاءاللہ, اور
اپنی گرینڈی آ چکی ہے ماشاءاللہ جوان پہنچ چکی ہے انعت اللہ ویلکم راضی جی راضی جوان پشاور سے آ چکے ہیں ماشاءاللہ انعت اللہ پہلی مرتبہ آیا ہے انعت اللہ ویلکم جی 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 حمزہ پہنچ چکا ہے السلام علیکم عید مبارک السلام علیکم عید مبارک ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت ویو صحیح تو پہنچتے ہی پیتے ہیں پٹاپٹ سے چائے